وسلام عليك الذين اصطفى أما بعد. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اتبعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. میرے محترم بھائی بزرگوں، دین اللہ رسول کی کتاب پر وفاداری کرنا اور بے دین ان کی نافرمانی کرنا اللہ رسول کی اطاعت ہے تو وہ پکا مسلمان ہے، اللہ رسول کی نافرمانی ہے تمام فاسق. کسی وقت بھی ہماری کی ہوئی نیکی کو برباد اور بڑی نیکی سے چھوٹی نیکی پہ لا سکتا ہے. یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو چھوٹی سی مستحب نیکی کو ضروری سمجھتے ہیں اور باقی کو چھوڑ دیتے ہیں. ہو سکتا ہے کسی کو جو میری بات مثال کے طور پر کہ جو عشرہ چلا گیا پہلی نیلے کے بال اور ناخون نہ کاٹے جائے، یہ مستحب حکم ہے. اس حکم پر عمل کرنے کے لیے بہت سے لوگ عمل کرنا چاہیے. مستحب عمل واجب فرض کے قریب ہے، اس کو چھوڑ دیں. میں نے کہہ رہا جو عمل کر رہے وہ چھوڑ بتا رہا ہوں. اس طریقے سے ہمارے فضول ڈالتا ہے اور
کسے چھوڑا جا رہا ہے؟ یہ کیا ہے؟ ایسے بہت سے رمضان آتا ہے پرانی روش پہ آ جاتا ہے، ایسے عمل کیا کہ کبھی اس کو نہیں چھوڑا، یعنی واجب اتارا ہو جاتے دیا تو اس کو شیطان نے پکڑ لیا ہے۔ جیسے مثال کے طور پہ فجر کی نماز میں بہت سے لوگ بھی عام طور سے فجر کی نماز میں جمعے کے دن سورہ الف لام میم سجدہ اور پھر سورہ کتاب میں پڑھا جاتا ہے، یہ سنت ہے۔ یہ کیا ہے؟ لوگوں کے دماغ میں بیٹھ جائے گا کہ جمعے کے دن یہ پڑھنا ضروری ہے، ضروری اس کو سمجھ لیں گے، تو اس لیے کبھی کبھی اسے کیا کرے، ترک کر دے، تاکہ جو عمل جس حد تک ہے اس کا، اس لیے کہ شریعت حدود کا نام ہے، ہر چیز کی ہر یہاں تک ہے، واجب یہاں تک ہے، سنت یہاں تک ہے، مستحب یہاں تک ہے، ادب یہاں تک ہے، اس سے آگے بڑھیں گے تو حد کرنے والے ہو جائیں گے، اور حد سے آگے رات کریں گے اب وہ ہمارا دین نہیں رہے گا، ہمیں دین ہو جائے گا۔ جو عمل جس درجے کا ہے اس عمل کو جس درجے میں رکھنا، اس سے بڑھانا ہے، گھٹانا ہے۔ دین اللہ حد سے آگے بڑھنے والوں کو پسند نہیں کرتا، جو حد سے آگے بڑھ جائے۔ اس لیے قرآن نے تلک حدود اللہ فلا تعتدوها، یہ اللہ کی حدیں ہیں، حدود ہیں، ان سے آگے نہ بڑھو۔ ومن تعدى حدود اللہ فقد ظلم نفسه، جو اللہ کی حدود سے آگے بڑھے ظلم کرنے والا ہے، گناہ کرنے والا ہے۔ مستحب عمل کو آپ، پھر میں کہوں گا یہ نہ سامنے منع کر دیا ہے، دس بائی دس دن کے لیے وہ کارڈ پر ہو جا کر، یہ نہیں ہے، بار بار میں کہہ رہا ہوں عمل کر رہے ہیں لیکن جو واجب ہے اس کو بھی تو کریں، واجب کو ایسا پر عمل کر رہے ہیں۔ آپ سوچیں اس کو ذرا غور کریں، اس پر اس لیے کہ یہ تو ہماری کیا ہے، ایک شاعری سے ایک ہماری نہیں ہے، معمولی چیز نہیں ہے، اور یہ ایسا گناہ ہے، ایسا گناہ ہے کہ ہر حال گناہ ہے، ہر حال۔ ہم حج کرنے گیا، طواف کعبہ کر رہا ہے تو بھی گناہ، سامنے
تاریخ میں کہ ایک مرد کے انتقال ہو رہا تو ان کی داڑھی تھی، کہنے لگے کہ اپنے بیٹے کو بالکل شک کریں، اس کو لکھا حضرت قاری تھی اس اللہ نے کتاب میں لکھا آپ نے سمجھنے میں بیٹے پر جو مجمونہ لگایا تھا داڑھی پہ، بیٹوں نے کہا کہ میری وصیت ہے تمہیں کہ کیوں نہ لگا دیں، چنانچہ بیٹوں نے ایسے کیا کیوں نہ لگا دیا، انتقال ہو گیا. انتقال کے بعد کسی نے فارم میں دیکھا بھائی کیا گزری، کہ جی میں اللہ کے سامنے پہنچا اللہ نے پوچھا کہ بھائی یہ کیا کر کے آیا، تو نے یہ غلطی کی، یہ گناہ کیا، یہ گناہ کیا، یہ گناہ کیا، کہ اللہ ہم نے آپ کے بارے میں تو ایسا نہیں سنا. پھر کیا سنا میرے بارے میں، تو انہوں نے حدیث سنائی کہ فلاں نے فلاں سے فلاں نے فلاں سے فلاں نے فلاں سے اور فلاں نے مجھ سے بیان کیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کہتا ہے کہ جب کوئی اسلام میں بوڑھا ہو جاتا ہے تو مجھے اسے سزا دیتے ہوئے شرم آتی ہے اور اللہ میں بوڑھا ہوں. تو اللہ نے کہا تو بوڑھا تو نے داڑھی سفید کرائی ہے، کہ اللہ یہ تو حدیث میں نہیں ہے، حدیث میں تو یہ کہ جس کی داڑھی کیا ہو جائے سفید ہو جائے، میری داڑھی سفید ہے. تو اللہ تعالیٰ اس کو داڑھی اس کو معاف کرے. آخر وقت میں تو ایسی تدبیر کرتے ہیں دل پر اللہ مہر لگا دیتا ہے آخر وقت میں، تو اس لیے کوئی معمولی مسئلہ نہیں ہے. اسلام میں بریک فیل ہو جاتی ہے، تو اسی طریقے سے کبھی کبھی کام ہو جاتا ہے کی وجہ سے کیا ہے ہو جاتا ہے، لیکن اوسط آپ ایوریج ایوریج یہ نکلے گا کہ بے داڑھی والا زیادہ گناہ کرتا ہے داڑھی والے، بے داڑھی والا کم کرتا ہے داڑھی بڑھانے کا گناہ تو نہیں کر رہا ہوں. وہ مستقل گناہ تو نہیں کر رہا ہے کہ جو مستقل گناہ دعا کی حالت میں بھی گناہ ہے، ذکر کی حالت میں بھی گناہ ہے، تلاوت کی حالت میں بھی گناہ ہے، سجدے میں گیا تو بھی گناہ ہے، ہر حال میں گناہ ہے، یہ گناہ تو وہ نہیں کر رہا ہے. تو اسی لیے ہمیں اپنے آپ کو سجانا چاہیے. داڑھی میں کیا حسن ہے، داڑھی میں کیا حسن ہے، اور فرشتوں کی دعا سے پاک ہے وہ ذات جس نے مردوں کو داڑھی چپن دیا اور پاک ہے چوٹیوں سے حسن مزن دی ہے. مرد کیا ہے داڑھی مندر والے اور
لگتا ہے نہیں تمہاری سوچ غلط ہے. پھر اچھا تو آپ سے گھبرا رہا ہے, اس نے کیا ہے میرے پاس آپ کے شکو ہو گیا. بات دراصل یہ ہے کہ جب میں نے لیا تو آپ نے لیا, وہ سمجھا میں اپنی ماں کے پاس آ گیا. اس کے پاس آ گیا اپنی ہے. ہم اگر اللہ نہ کرے آج دنیا سے چلے گئے اور ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سامنا ہوا, آج میرا انتقال ہو گیا, آج میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ تین سوال ہو رہا ہے, ان میں سے کیا ہے اللہ کے نبی اسلام کی شبیہ پیش کی جائے گی اور یہ کون ہے, تو کیا ہماری ہمت ہو سکتی ہے؟ چہرہ پسند ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہو جائے کہ خلاف سنت کا عمل سے نفرت کے اندر ہو, سنت کے خلاف کرتے ہوئے ہم ڈر کہ نبی ناراض ہو جائیں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ناراض